میرا بھائی جو ہے نہ ماں باپ کا نافرمان ہے، یہ سب سے بڑی بدقسمتی ہے کہ آدمی والدین کا نافرمان ہو. ایسے لوگ نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ جنت سے بھی محروم ہو جاتے ہیں. اور والدین کی بد دعا جو ہے اولاد کے حق میں ایسے ہوتی ہے جیسے اللہ کا نبی امتی کے لیے دعا کرے. تو والدین کی بد دعا لگ جائے تو بندہ پھر بچ نہیں سکتا. وظیفہ کیا ہے؟ اس کے لیے اللہ سے دعا مانگو، سورۃ اخلاص 100 دفعہ پڑھ کے اس کے لیے دعا مانگو.